बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, कोरोना की मुज़ी वबा सारी दुनिया में फैल चुकी है। कारोबार व हयात बंद हो चुकी है। तजारत, तालीमी इदारे, मजहबी इज्तमाआत, सियाहत, गर्ज तमाम शुबाह ज़िंदगी बंद हो चुके हैं। पूरी दुनिया की 7 अरब आबादी शदीद जहनी दबाव, खौफो हिरास में मुब्तला है। बीमारी की ना तो अलामात वाजे हैं, ना ही वजूहात, और ना ही इस बीमारी का दुरुस्त टेस्ट ताहाल मुमकिन है। कम तरक्की याफ्ता ममालिक तो दूर, तरक्की याफ्ता ममालिक भी इस वबा से मुकाबला करने की सलाहियत नहीं रखते। इस सारी सूरत हाल के तनाजुर में यकीनन ये सवाल बहुत अहम है कि क्या ये वाकई एक वबा है या बायोलॉजिकल दहशत गर्दी। ये तौन जैसी बीमारी कुदरती पैदा हुई है या ये बायोलॉजिकल जंग का हिस्सा है। ये एक सानिया है या बाकायदा प्लान साजिश। दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ ऐसे हकाइक से पर्दा उठाने जा रहे हैं जिन पर हो सकता है कि आप मेरी राय से इख्तलाफ भी करें, और मैं आपको बताता चलूं कि आप लोगों का मेरी राय से इत्तफाक करना बिल्कुल ज़रूरी नहीं। लेकिन अगर आप दूर अंदेश हैं, इस हवाले से आप मालूमात रखते हैं, कोरे दिमाग के मालिक नहीं, इल्म व मुतालिया से दूर नहीं, तो फिर आपको ये वीडियो पूरी देखनी चाहिए, वरना यहीं वीडियो को बंद कर दें, क्योंकि ये वीडियो देखने के बाद आप यकीनन शॉक्ड हो जाएंगे। तो मुकम्मल हक़ाइक़ जानने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो हमारे चैनल उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबा दें, ताकि आपको इस तरह की हकाइक से भरपूर वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। दोस्तों, मेरे ख्याल के मुताबिक मौजूदा मूजी वबा एक मुकम्मल प्लान के तहत दुनिया भर में फैलाई गई, जिसके पीछे आलमी खुफिया शैतानी तंजीमें हैं। इन आलमी खुफिया शैतानी तंजीमों को चंद इंतहाई ताकतवर खानदान पसे पर्दा रहकर चला रहे हैं। ये लोग किसी मजहब के पैरोकार नहीं, बल्कि बराह रास्त शैतान की पूजा करते हैं और उसी की हिदायत पर चलते हैं। कुछ लोग बज़ाहिर यहूदी हैं और कुछ ईसाई। इस तंजीम का सबसे अहम मकसद यहूदियों और यहूदी नवाज़ व मजहब बेजार ईसाइयों की मदद से दज्जाल की आमद और उसकी मुतलकुल इनान हुक्मरानी की राह हमवार करना है। इस बुनियादी मकसद को हासिल करने के लिए इन्होंने न्यू वर्ल्ड आर्डर के नाम से एक मंसूबा बनाया। ये एक इंतहाई शातराना शैतानी मंसूबा है, जिसके बहुत से हिस्से और मुख्तलिफ पहलू हैं। इस पूरे मंसूबे का लुब्बे लुबाब यह है कि दुनिया में वन वर्ल्ड गवर्नमेंट का क्याम, दुनिया में वन वर्ल्ड रिलीजन का निफाज, दुनिया में वन वर्ल्ड करेंसी का निफाज और वन वर्ल्ड लीडर बनाना। और वो लीडर कौन हो सकता है सिवाय दज्जाल के, यानी दज्जाल को हाकिम आला तस्लीम करवाना। इन मकासद को हासिल करने के लिए प्लान को मजीद छोटे छोटे प्लान्स में तकसीम किया गया है, जिनमें सबसे खतरनाक प्लान दुनिया की आबादी को 7 अरब से कम करके 1 अरब या 50 करोड़ तक लाना है। और यही वो मंसूबा है जिसका बराह रास्त ताल्लुक इस मूजी वबा से है। अब सवाल यह है कि दुनिया की आबादी को कम करने का मकसद क्या है। तो दोस्तों, दुनिया की आबादी को कम करने के शैतानी मंसूबा साजों के नज़दीक मुतद्दिद फ़वाइद हैं। एक ये कि कम आबादी को कंट्रोल और मैनेज करना निस्बतन आसान होगा। बाद अज़ां चिप्स इंस्टॉल करके इनके बिहेवियर को मॉनिटर करना ज़्यादा आबादी की बनिस्बत बहुत आसान होगा। इस पर ग्रे स्टेट के नाम से एक मूवी भी बनाई गई थी, और उसके रिलीज होने से कबल ही उस मूवी के डायरेक्टर को मार दिया गया, ताकि इन शैतानी लोगों की असलियत दुनिया के सामने ना आ सके। दूसरा ये कि ज़्यादा आबादी को मजहब से दूर रखने के लिए नफसियाती तौर पर तैयार करना मुश्किल है बनिस्बत कम आबादी के। नेज कम आबादी पे अपना कल्चर लागू करना भी ज़्यादा आबादी की निस्बत आसान अमल है। तीसरी बात यह कि कम आबादी की सूरत में ज़मीन की स्टेबिलिटी और सस्टेनेबिलिटी में इजाफा हो जाएगा, और कुदरती वसाइल पर दबाव कम हो जाएगा, जो कि हुक्मरान तबका के लिए बेहतर होगा। चौथा फ़ायदा यह होगा कि वायरसेस और लेबॉर्ट्रीज में तैयार जीनियाती बीमारियों से ऐसे लोगों को हलाक कर दिया जाएगा जो उनकी नज़र में सोसाइटी पे बोझ हैं, बूढ़े या कमज़ोर लोग जो ज़्यादा काम नहीं कर सकते। इस अंदाज से उन्हें जवान ताकतवर लेबर फोर्स लंबे अरसे तक मुयस्सर रहा करेगी, जिसको ये इस्तेमाल कर सकेंगे। दुनिया की आबादी कम करने के लिए मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल किए जाएंगे, जिनमें इलाकाई और आलमी जंगें, फास्ट फूड्स और केमिकल ज़्यादा खाने और मशरूबात का इस्तेमाल आम करना, जिनसे बांझपन में इजाफा होता है। मल्टी नेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनियों के जरिए शदीद मगर खामोश साइड इफ़ेक्ट्स वाली अद्वियात की तरवीज, जीनियाती वायरस और बीमारियों का आलमी और इलाकाई फैलाव, ग्लोबल वार्मिंग के जरिए कहत साली, सैलाब बर्पा करना, पीने के पानी और अजनास की कमी पैदा करना वगैरह। ये तो रही इन शैतानी तंजीमों की प्लानिंग। अब आते हैं इस मूजी वायरस की तरफ,
میرے نزدیک اس وائرس کا وبا کی طرح پوری دنیا میں پھیلاؤ اسی شیطانی پلان نیو ورلڈ آرڈر کا حصہ ہے۔ اس سے قبل آدھا درجن سے زائد وائرسز کا کامیاب تجربہ کیا جا چکا ہے۔ وبا کے آغاز پہ ہی انٹرنیشنل میڈیا کا اس کو بھرپور کوریج دینا، شاید سرخیوں میں لگانا، تمام عالمی لیڈروں کا اس پر باتیں کرنا، لوگوں کو ڈرایا اور ہراساں کیا جانا، فوراً لاک ڈاؤن کرفیو کی باتیں کرنا، یہ بالکل وہی طریقہ کار ہے جو پراپیگنڈا کے لیے افغانستان اور عراق حملے کے وقت استعمال کیا گیا۔ بیماری پھیلانے کے ساتھ ساتھ اس عالمی لیول کے پراپیگنڈے اور میڈیا کے ذریعے ہراسگی کے پیچھے بھی ایک اہم مقصد کار فرما تھا، اور وہ مقصد تھا مائنڈ اینڈ بیہیویئر کنٹرول، جو کہ ایلومیناٹیز کے اہم ترین ہتھیاروں میں سے ایک ہے۔ وبا کا پھیلاؤ ایک تجربہ ہے، اصل جنگ ابھی آگے ہے۔ موجودہ وبا کا پھیلایا جانا اور اس کے حوالے سے شدید ترین اور شاطرانہ میڈیا کمپین ایک اہم تجربہ ہے، اور سب سے زیادہ مذہبی لوگوں کو نشانہ بنانا، جس سے مستقبل کی مزید پلاننگ کی جانی مقصود ہے۔ موجودہ وبا شاید 2 یا 3 ماہ میں کنٹرول کر لی جائے اور اس بار اموات بھی مجموعی طور پہ کم رہیں، مگر مستقبل میں یہ تجربہ منصوبہ سازوں کو مزید بہتر اور خطرناک پلاننگ کرنے کی صلاحیت دے دے گا۔ ہو سکتا ہے ایسا وائرس بنا لیا جائے جو لمحوں میں انسانی جان کو نکل جائے۔ وائرس بنانے والوں نے اس وائرس کے پھیلاؤ سے انتہائی اہم نتائج حاصل کر لیے ہیں، اور باقی نتائج وقت کے ساتھ ساتھ سامنے آ جائیں گے۔ تاہم ان کا بھی اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ ابھی تک جو نتائج نکلے ہیں وہ یہ ہیں: پہلی بات یہ کہ لوگ بایولوجیکل جنگ کے بارے میں بالکل لا علم نکلے ہیں اور ابھی تک اس کو ایک قدرتی وبا ہی سمجھ رہے ہیں، جو کہ ان کے لیے ایک پازیٹیو ریزلٹ ہے۔ اس کے بعد دنیا کو لاک ڈاؤن کرنے کا ایک کامیاب تجربہ کر لیا گیا، اور اس لاک ڈاؤن کے نتیجہ میں لوگوں، حکومتوں، آزاد میڈیا اور مذہبی رہنماؤں کے رد عمل کو نوٹ کر لیا گیا، اور اب اس لاک ڈاؤن کے اثرات جانچے جائیں گے اور پلان کی خامیوں کو دور کر کے آئندہ مزید بہتر پلان بنایا جائے گا۔ اس تجربہ کے ذریعے قرنطینہ کا کانسیپٹ ایک ہی جھٹکے میں پوری دنیا کے لوگوں تک پہنچا دیا گیا ہے، اور انہیں شدید ذہنی مفلوج کر کے سمجھا دیا گیا ہے کہ جب کسی کو بیمار قرار دے کر کرنٹائن کرنے کا حکم صادر ہوگا تو اس پر احتجاج نہیں کرنا چاہیے، چاہے وہ شخص جسمانی بیمار ہو یا ذہنی بیمار۔ یوں عزیز سے عزیز تر رشتے کو بھی کرنٹائن ہوتے دیکھ کر احتجاج نہ کرنے کی ہمیں انڈائریکٹلی تربیت دے دی گئی ہے۔ چنانچہ کل جب ہمارے مذہبی پیشواؤں کو، سیاسی سوجھ بوجھ رکھنے والے رہنماؤں کو ذہنی بیمار قرار دے کر کرنٹائن کیا جائے گا تو ہم نہ صرف خاموش رہیں گے بلکہ خوش ہوں گے۔ ہمارے کسی عزیز کو شیطانی منصوبوں کی تکمیل میں رکاوٹ سمجھ کر جب اسے خود ساختہ وائرس کا شکار بنا کر ہم سے دور کرنے یا وائرس کے بہانے قتل کر دیے جانے کی بات ہوگی تو ہم موجودہ ٹریننگ اینڈ پروگرامنگ کی بدولت قطعاً احتجاج نہیں کر پائیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے کچھ دوستوں کو میری باتوں پر ہنسی آ رہی ہو، مگر انتظار کیجئے، ایسا چند سالوں میں یا چند دہائیوں میں ہونے والا ہے۔ بہرحال اگلے نتیجے کے بارے میں بتاتے ہیں کہ دنیا بھر کی ترقی یافتہ میڈیکل سائنس ابھی ایلومیناٹیز کے ماتحت کام کرنے والی بایو میڈیکل لیب سے بہت پیچھے ہے، اور ایسے وائرس کی کئی ماہ سے مسلسل تباہی کے باوجود کوئی لیب اس کا توڑ نہیں بنا سکی، جو کہ شیطانی منصوبہ سازوں کے لیے بہت خوش آئند ہے۔ سب سے اہم نتیجہ یہ ہے کہ دنیا اب انہی چند فارماسیوٹیکل کمپنیوں کی جانب دیکھ رہی ہے جو ان شیطانی تنظیموں کے کنٹرول میں ہیں۔ دنیا بے بسی کے عالم میں ہے، حکمران بھی بے بس ہو کر بلبلا رہے ہیں اور گھٹنے ٹیک چکے ہیں۔ آج پوری دنیا کی عوام اور حکمران ان مغربی دواساز کمپنیوں کی طرف حسرت، امید اور آس بھری نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں کہ کب اعلان ہوگا کہ وبا کا علاج دریافت کر لیا گیا ہے۔ شاید آپ اندازہ نہیں لگا سکتے کہ اس بات پہ شیطان کے پجاری کس قدر خوش ہو رہے ہوں گے۔ وہ سوچ رہے ہوں گے مستقبل کے اس منظرنامے کو جب وہ پوری دنیا میں مصنوعی قحط برپا کریں گے اور سارا غلہ اور اجناس ان عالمی سرمایہ داروں کے پاس ہوگی، اور ان کا سربراہ دجال کہے گا مجھے اپنا رہنما مانو تب غذا دوں گا، پھر کہے گا اپنا خدا مانو تب مصنوعی بارشیں برساؤں گا اور اجناس دوں گا۔ دوستو، اس بات کا اشارہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث مبارکہ میں بھی ہے کہ غذا، اجناس، بارش سب کچھ دجال کے کنٹرول میں چلا جائے گا۔ لوگوں کے لیے ایمان بچانا مشکل ہو جائے گا۔ یاد رکھیں، عالمی شیطانی تنظیموں کی بھی بہت سی کمزوریاں ہیں، جن میں سے ایک ہے ماس اویئرنیس۔ جتنے زیادہ لوگ ان کے شیطانی منصوبوں سے آگاہ ہوتے جائیں گے، ان کے شیطانی منصوبے اتنی جلدی ایکسپوز ہوں گے اور انہیں اتنا زیادہ مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مذہب سے لگاؤ، سطحی معلومات کی بجائے حقیقی تعلیمی شعور اور ان کی چالوں کو ایکسپوز کرنے کی صلاحیت ان شیطان کے پجاریوں کی اصل دشمن ہے۔ جنسی بے راہ روی
اور مذہب بیزاری، عورت کی آزادی ان کے اہم ہتھیار ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ دجال تب ظاہر ہوگا جب اس کے بارے میں بات کرنا کم کر دی جائے گی۔ یہی صورتحال آج ہے۔ دجال کی بات کی جائے تو لوگ اسے ہنسی مذاق میں اڑا دیتے ہیں۔ یہ وہ فتنہ ہے جس کے شر سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور دیگر انبیاء تو ایک طرف، خود انبیاء کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پناہ مانگی ہے۔ دوستو، یہ وبا بھی دجال کے شرور میں سے ایک شر ہے، اور یہ محض ایک چھوٹا لیبارٹری ٹیسٹ ہے۔ ابھی اصل وبائیں آنا باقی ہیں۔ یہ جو بے بسی ہم محسوس کر رہے ہیں، یہ کچھ بھی نہیں۔ آنے والے دجالی فتنے اور شر اس سے کہیں بڑھ کر ہوں گے۔ اندازہ لگا لیجئے کہ دجال کے شر کیسے ہوں گے اور کیا وجہ ہوئی ہوگی کہ انبیاء نے بھی اس سے پناہ مانگی۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ مسلمان سنبھل جائیں اور یکجا ہو جائیں، اور سخت ترین حالات میں بھی شیطان کے پجاریوں کے سامنے گھٹنے نہ ٹیکنے کی ضرورت پڑے، تب تک یہاں پر ان شیطانوں کو ویل ڈن بولنا ہی پڑے گا، کیونکہ وہ اپنے تجربے میں کامیاب رہے۔ مگر یاد رکھنا، ایک منصوبہ وہ ہے جو تم بناتے ہو، اور ایک منصوبہ وہ ہے جو اللہ بناتا ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ بہترین منصوبہ ساز ہے۔